مضبوط حسن نظر کر صاحب سباد چاند ایک بول میاں صاحب عثمانہ کھڑی سرکار نے تے صبح مجاز دے رنگ دوستاں نے جڑی چاہتا ہے کوشش کر ساں پوری کر ساں مجاز جائی جائے اگنات رسول مقبول رسول چودری امجد نواز صاحب بھائی نے نظر اور چودری طیب عباس صاحب اور چودری ضیافت مکیالہ چودری ارشد صاحب مکیالہ اور میرے بھائی راجہ مانی گیانی راجہ مطروف صاحب چانگی اور راجہ مدثر گیانی صاحب اور میاں وقاص صاحب اور سارے بھائی اسد مغل صاحب سیر قمر صاحب سیر اور چودری جاز صاحب سیر اور چودری شاکب صاحب نالا چاند اور چودری عمران مانی سرکار نے صرف فرمایا اور بالخصوص ساڑھے جاجا اعلیٰ دتا صاحب خان پر اور بھائی شہبان صاحب خان پر بنی امین بھائی خان پر اور انہوں نے بھائی شہبان صاحب نے جڑے پائی آئے بالخصوص انہیں عمران نظر کرنا سرکار نے صرف فرمایا نیمے بلبل شہر